الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. صدق الله العظيم. قابل قدر سامعین محترم، اللہ رب العزت نے انسان کو جو زندگی عطا کی ہے اس کے مختلف مراحل ہیں، بچپن، لڑکپن، جوانی، بڑھاپا، اس تمام مراحل میں سے سب سے اہم اور سب سے قیمتی حصہ اور مرحلہ انسان کی زندگی میں جوانی والا حصہ ہوتا ہے. قرآن مقدس میں رب العزت نے سورہ روم کے اندر زندگی کے اس مرحلے کو، اس حصے کو دو کمزور حصوں کے درمیان بیان فرمایا کہ انسان، تجھے جب پیدا کیا تب بھی تو کمزور تھا، پھر تجھے طاقت دی، جوانی آ گئی، اور اس کے بعد دوبارہ تجھے کمزوری کی طرف، بڑھاپے کی طرف لے جایا جائے گا. تو دو کمزور مراحل کے درمیان یہ ہمت والا، طاقت والا، قوت والا مرحلہ انسان کی زندگی میں جوانی والا مرحلہ ہوتا ہے، اور یہی وہ حصہ ہوتا ہے انسان کی زندگی کا جس میں انسان کے اندر کچھ کرنے کی، کچھ کر گزرنے کی صلاحیت ہوتی ہے. اس حصے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ رب العزت نے قیامت والے دن جو انسان سے سوال کرنے ہیں، ان سوالوں میں عمر کا سوال مستقل موجود ہے کہ عمر کن کاموں میں گزارے، اور اس کے ساتھ باقی سوالوں کے علاوہ ایک مستقل سوال ہے کہ جوانی کن کاموں میں گزارے. اور قوموں کی ترقی میں، عروج میں اور تعمیر کے اندر سب سے زیادہ اگر کردار ہوتا ہے تو وہ جوانوں کا ہوتا ہے. اس وقت بھی دنیا کی نصف سے زیادہ آبادی جوانوں پر مشتمل ہے. قرآن مقدس میں اللہ رب العزت نے مختلف مقامات پر جوانوں کے لیے مثال کے طور پر بیان کرنے کے لیے مختلف لوگوں کا ذکر کیا. مثلا ایک پورے گروہ کا ذکر ہے، ایک گروپ کا ذکر ہے اصحاب کہف کے نام سے. قرآن کریم نے باقاعدہ ایک سورت، مکمل سورت اس واقعے کے ساتھ متعلق نازل فرمائی. رب العزت فرماتے ہیں نحن نقص علیک نبأهم بالحق انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، کہ ہم آپ کے لیے ان کی خبر کو بیان کرتے ہیں کہ وہ جوان تھے،
اپنے رب پر ایمان لائے. پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ جب قرآن کرتا ہے تو اس میں بھی ان کی قوم کے لوگ آپ کو ان الفاظ سے یاد کرتے ہیں کہ فتن جوان ہے. ہمارے معبودوں کا جو ذکر کرتا ہے فتن یذکر, وہ ایک جوان ہے جو ان کا ذکر کرتا ہے. یقال لہ ابراہیم, جس کو ابراہیم کہا جاتا ہے, نام بعد میں ذکر کیا, پہلے ان کی جوانی کا ذکر. حضرت ابن عباس کا ایک قول موجود ہے کتب کے اندر, جس میں وہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمام انبیاء کو جوانی کے اندر نبوت عطا فرمائی. تو یہ جو حصہ ہوتا ہے زندگی کا بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے. خود حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جب سیرت کا ہم مطالعہ کرتے ہیں, آپ کی احادیث کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں, اس میں بھی میجر رول اور زیادہ کردار ہمیں جوانوں کا نظر آتا ہے. آپ کے جو قریب ترین سمجھے جانے والے حضرات تھے ان کی عمروں کا اندازہ لگا لیجیے. سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول فرماتے ہیں اور آپ کے سب سے زیادہ قریب رہتے ہیں اور آپ کے ساتھ مل کر دعوت دین کا کام کرتے ہیں, ہر معاملے کے اندر آپ کے ساتھ شریک مشورہ رہتے ہیں. آپ کی عمر بھی جب اسلام قبول کیا تو 37 یا 38 سال تھے. حضرت عمر 28-27 سال کی عمر, حضرت عثمان 34 سال کی عمر, حضرت علی تو ابھی 10 سے بھی کچھ کم تھے رضی اللہ تعالی عنہ. دیگر صحابہ کو اوپر نظر ڈال لیجئے جو عشرہ مبشرہ ہیں, جن کے بارے میں ہمیں سیرت کی کتب میں معلومات ملتی ہیں. آپ نے بھی ذمہ داریاں زیادہ تر جوانوں کے کندھے کے اوپر ڈالے. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان, نوجوان, حضور علیہ الصلوۃ والسلام اہم امور میں ان کو اپنے ساتھ مشورے میں شریک کرواتے. روم کی طرف جو لشکر روانہ کیا اس کی امارت ان کے سپرد کی. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی مہمات کے وہ امیر تھے جوانی. حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو مدینہ کے اندر اپنا نمائندہ اور داعی بنا کر بھیجا, جوانی. یہ مثالیں عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ شریعت اسلامیہ کے جو دو بنیادی ماخذ ہیں قرآن اور سنت, یہ بھرے پڑے ہیں اس طرح کی مثالوں سے کہ جس میں جوانوں کے کردار اور ان کی اہمیت اور ان کے مرتبے اور حیثیت کا لحاظ رکھا. حدیث پاک کے اندر آتا ہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ کے عرش کے سائے کے, اور اس کے بعد کچھ لوگوں کا ذکر فرمایا کہ ان کو وہ سایہ نصیب ہوگا, اور ان میں سے ایک فرمایا کہ وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی اطاعت میں گزری. جب اتنا بڑا کردار ہے, اتنی بڑی ذمہ داری ہے, اتنی اس کی اہمیت ہے کہ معاشرے کی تعمیر و ترقی میں بنیادی کردار ان کا ہے. دنیا میں جتنے انقلاب آئے ہیں ان کے اوپر نظر ڈال لیجیے, اس میں جوانوں کا کلیدی کردار ہے. صف اول کے اندر جوان, ابھی بھی آپ دنیا کے اندر کسی بھی ریاست کا, کسی بھی سلطنت کے دفاع کے نظام کو دیکھ لیجیے, یا
اہم اہم مرکزی اداروں کا جائزہ لے لیجئے، اس میں آپ کو 18 سے 45 کے درمیان والی عمر والے لوگ اکثر نظر آئیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی خاص اہمیت ہے۔ اب جب ان کی اہمیت زیادہ ہے تو شرعی طور پر ان کی مسئولیت اور ان کی ذمہ داری بھی اسی قدر ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کا اتنا تذکرہ کر دیا اور اس کے بعد صرف ان کی فضیلت اور اہمیت ہی بیان ہو، بلکہ ان کی ذمہ داری باقیوں کی نسبت عمر کے دیگر حصوں میں رہنے والے افراد کی نسبت زیادہ ہے۔ اسی وجہ سے آج کے اس موضوع کا انتخاب کیا گیا کہ ہم میں سے جو جوان ہیں وہ اپنی اہمیت کا احساس کریں اور اس کے بعد اپنے کندھوں پر جو ذمہ داری شریعت اسلامیہ نے عائد کی ہے اس کو نبھانے کی کوشش کریں۔ سب سے پہلی چیز جو شریعت اسلامیہ نے ایک جوان کے یا کسی بھی انسان کے، یہ تو عمومی بات ہے لیکن جوان کو خاص طور پہ یہاں ڈسکس کیا جا رہا ہے، اس وجہ سے اس کے ذمے جو لگائی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے دین کے بارے میں معلومات اس کے پاس ہوں۔ اور اتنی معلومات ہوں کہ وہ اپنے دین کے اوپر مطمئن ہو، ایسا نہ ہو کہ ذرا سا کسی نے کوئی وسوسہ، کوئی مغالطہ دین کے بارے میں اس کے سامنے ذکر کیا اور یہ فوراً سرنڈر کر کے بیٹھ گیا۔ تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اپنے دین کے اوپر مستحکم ایمان اس کے لیے ضروری ہے، اور ایسا ایمان ہو جس کے اندر اطمینان بھی شامل ہو، یعنی ایمان لانے کے بعد یا مسلمان ہونے کے بعد اس کے اندر کسی درجے میں احساس کمتری نہ ہو، بلکہ اس کے لیے یہ مقام شکر ہے، مقام فخر ہے کہ رب العزت نے اس کو وہ دین عطا کر دیا جس دین کے بارے میں رب فرماتا ہے رضیت لکم الاسلام دینا، میں تمہارے لیے اس دین اسلام کو میں نے تمہارے لیے پسند کیا۔ جس دین کو رب نے ہمارے لیے پسند کیا ہے وہ دین رب نے ہمیں عطا کیا ہے، اس پر احساس کمتری میں جانے کے بجائے احساس شکر و فخر ہونا چاہیے کہ رب العزت نے مجھے اتنی بڑی نعمت سے بہرہ مند فرمایا۔ اس کے بعد اس کی زندگی کا مقصد اس کے سامنے ہو، بے مقصد زندگی نہ گزار رہا ہو، کہ بس اٹھے، کچھ معمولات طے کیے ہوئے ہیں ان میں سے گزرے اور شام کو آ کے سو گئے۔ جوان آدمی کے سامنے اس کی زندگی کا مقصد ہر وقت مستحضر ہونا چاہیے، میں یہ کام کر رہا ہوں کیوں کر رہا ہوں، میرے بڑے مقصد کی طرف یہ قریب کرنے والا ہے یا دور کرنے والا ہے۔ اگر میں نے اپنی زندگی کا ایک مقصد طے کیا ہے، ایک ٹارگٹ، ایک ہدف مقرر کیا ہے، تو اب ہر کام کو میں اسی تناظر میں دیکھوں گا۔
کہ یہ کام کرنے کی وجہ سے میرے ہدف کے حصول میں آسانی ہوگی یا مشکلات بڑھیں گی؟ ایک تو سب سے بڑا مقصد زندگی وہ ہر انسان کا رب العزت نے بتا دیا نا کہ ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، یہ تو سب سے بڑا عالی مقصد ہے اور یہ ہر انسان کا مقصد ہے. لیکن اس وقت بات ہو رہی ہے ایک جوان کی، جوان کو، نوجوان کو بے مقصد زندگی نہیں گزارنی چاہیے بلکہ اپنے اہداف متعین کرنے چاہیے، اپنا ایک ٹارگٹ متعین کرنا چاہیے کہ میں نے یہ کرنا ہے، اس کی طرف پھر اس کی محنت کا اور اس کی مشقت کا، ساری مشقتوں اور محنتوں کا رخ اس ہدف کی طرف ہو. یہ بہت بڑا سوال ہے. اکثر اوقات ہم بہت سارے لوگوں سے یہ سوال اگر پوچھتے ہیں کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، اکثر لوگوں کو نہیں پتا ہوتا. تو یہ ایک بہت عجیب صورتحال ہے کہ ایک آدمی بے مقصد زندگی گزار رہا ہے، اور زندگی کا بھی وہ حصہ جو اس کا پیک ٹائم ہے، عروج کا وقت ہے، جوانی کا وقت ہے، اور وہ بے مقصد گزار رہا ہے. اس وجہ سے اپنے اہداف کا تعین ایک جوان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. پھر تیسری چیز کہ اس کے سامنے، ظاہر ہے یہ دور فتنوں کا دور ہے، آزمائشوں کا دور ہے، فکری طور پر بھی انحراف کی کئی صورتیں اس کے سامنے موجود ہیں. ایسی آوازیں دنیا میں لگائی جا رہی ہیں کہ جن جو ایک نوجوان کے لیے بڑی ہی پرکشش ہیں، بڑی اپیلنگ لگتی ہیں اس کو، وہ ان کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور مرحلہ بمرحلہ ان کا اتنا قریب ہوتا جاتا ہے کہ نتیجتاً وہ اپنی وہ جو پہلی نعمت اسلام اس کو ملی تھی اس سے دور ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ فکری یلغار کی بات کر رہا ہوں. ایسے خوشنما انداز کے اندر ایسے خوشنما دعوے اس کو سننے کو ملتے ہیں کہ جو اس کو اپنی تاریخ سے، اپنے سلف صالحین سے دور کرنے کا سبب بنتے ہیں. اس لیے ایک جوان کے ذمے ہے یہ کام کہ جب بھی اس کے سامنے کوئی نئی اور عجیب بات آئے تو کسی راسخ عالم دین کے پاس جا کر اس کی تصدیق کروائیں. کیونکہ عام طور پر دیکھا یہ گیا ہے کہ یہ فکری یلغار کرنے والی لوگوں کی اکثریت یہ بے سند لوگ ہیں، ان کی کوئی تاریخ نہیں ہے پیچھے. اس کے مقابلے میں وہ لوگ جنہوں نے زندگیاں کھپائی ہیں اس قرآن و سنت کی تعلیم کو حاصل کرنے کے لیے، جن کی علوم کا سلسلہ، جن کی سند ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم تک متصل ہے، ان لوگوں کی بات اس کے لیے زیادہ معتبر ہونی چاہیے بنسبت ان لوگوں کے جو اچانک اٹھ کے ایک بندہ سامنے آتا ہے، چند کتابوں کا مطالعہ کر کے جوانوں کو ورغلانے کی کوشش شروع کر دیتا. اس وجہ سے جوانوں کو اس پر متنبہ رہنے کی ضرورت ہے. کیونکہ میں نے شروع میں عرض کیا کہ یہ وہ طبقہ ہے کسی سوسائٹی کا، کسی معاشرے کا، کسی ریاست کا جو اصل قیادت کر رہے ہوتے ہیں، جن کے اعمال، جن کے افکار ترجمان ہوتے ہیں پوری ریاست کے. اس وجہ سے فکری یلغاروں کے سامنے اپنے دین پر استقامت کے ساتھ رہنا یہ جوان کی ذمہ داری ہے. اس کے بعد دوسرا حصہ
عملی طور پر بہت ہی زیادہ امکانات بے رہ روی کے اس وقت موجود ہیں. ایک نوجوان کے سامنے جس قدر اس زمانے کے اندر بدعملی کے اسباب موجود ہیں اتنے پہلے کبھی بھی نہیں تھے. وہ حرام کام کرنا چاہے اس کو جتنے اسباب اس وقت میسر ہیں حرام کاری کے اتنے پہلے کبھی بھی نہیں تھے. اس وجہ سے اس کے ذمہ ہے یہ کام کہ اس کے کندھے پر اتنی بڑی ذمہ داری ہے, وہ ذمہ داری ادا کرنے کے لیے اس کو اگر تیار رہنا ہے تو اس طرح کی جو عملی یلغاریں ہیں ان سے بھی اپنے آپ کو بچا کے رکھنا. اب یہ عملی بے راہ روی یلغاریں کیا کیا چیزیں ہیں ہمارے سامنے ہیں, ہمارا جوان ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. کہیں پہ نشے کی لانت ہے, کہیں پر جنسی بے راہ روی ہے, کہیں پر فحاشی اور یعنی بے حیائی ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کے اندر ہمارا جوان ملوث ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, جبکہ ان چیزوں سے اس نے اپنے آپ کو بچانا تھا, اپنی جوانی کو پاکیزہ رکھنا. وہ حدیث میں نے شروع آپ کے سامنے بیان کی تھی کہ آپ نے فرمایا قیامت والے دن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ رب العزت عرش کا سایہ دیں گے اور اس کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا اس دن. ان میں سے ایک وہ جوان ہوگا جس نے اللہ کی اطاعت میں اور اللہ کی فرما برداری میں اپنی جوانی کو گزارا ہوں. در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبر. اس وجہ سے ہمارے جوان کو ویجلنٹ رہنے کی ضرورت ہے, الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. کہاں کہاں سے فتنے آ رہے ہیں, فکری فتنے ہیں, عملی طور پر ایسی سہولتیں اور ایسے اسباب مل رہے ہیں کہ اس کو اب کہیں چھپنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, کہیں لوگوں سے دور جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. لوگوں کے اندر مجلس میں بیٹھا ہوا ایک شخص برائی کے اندر ملوث ہو رہا ہوتا ہے اور ساتھ والوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا. سامعین محترم, جوان مرد ہو یا عورت, اس کو جس حالت میں رب العزت نے بنایا ہے, جس جنس میں بنایا ہے, اسی پر اس کو رب کا شکر ادا کرنا اور اسی پہ فخر کرنا. آج کا ایک بہت بڑا فتنہ جوان لڑکوں کے اندر تشبہ بن نساء کا ہے اور جوان عورتوں کے اندر تشبہ بالرجال کا ہے. اور حدیث پاک کے الفاظ ہیں, اللہ کے رسول نے ایسے مردوں پر لعنت کی ہے جو اپنی مشابہت عورتوں کی طرف کرتے ہیں اور ایسی عورتوں پر لعنت کی ہے جو اپنی مشابہت مردوں کی طرف کرتے ہیں. بہت بڑا ٹرینڈ ہے, یہ مزاج بن گیا. وضع قطع ویسے بنائیں گے, بال ویسے کٹائیں گے, لباس ویسا پہنیں گے. ارے بھائی اس میں کیا ملتا ہے انسان, رسول اللہ کی لعنت کا حقدار ٹھہرتا ہے انسان. یہ چیزیں اس لیے بیان ہو رہی ہیں کہ اگر ہمیں نہیں معلوم تو آج ہمیں پتہ چل جائیں کہ کسی کی اندھی تقلید میں, کسی کے غیر شعوری طور پر اتباع میں ہم اس قدر آگے چلے گئے ہیں کہ ہم اپنی تہذیب کو, اپنی ثقافت کو, اپنے دین کو, اپنی ملت کو ہی بھولتے چلے جا رہے ہیں. اپنے آپ کو جس حالت میں رب نے بنایا ہے اسی پہ رب کا شکر ادا کرنا ہے اور اس کو رب کی نعمت سمجھنا ہے. اور ایک چیز اور, بہت ساری چیزیں ہیں اس میں جو ہماری ذمہ داریاں ہیں, لیکن اہم فل اہم کے تحت چند ایک کا ذکر کیا جا رہا ہے. یہ جتنی چیزیں جن کا ذکر ہوا, ہر جوان کے ذمے ان پر خود عمل کے ساتھ ساتھ
دوسروں تک یہ باتیں پہنچانا بھی اس کی سری مسئولیت اور ذمہ داری ہے. اس کو اس بات کا استحضار رہے کہ جس طرح رب العزت نے دین مجھے وہ عطا کیا ہے جس کو عطا کرنے پر رب خود راضی اور خوش ہے، رب نے مجھے امت بھی اس میں پیدا فرمایا ہے جو بہترین امت ہے، اور اس کے بہترین ہونے کا سبب صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتی ہے اور برائی سے روکتی ہے. ڈرنا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا کہ کچھ خاص واقعات سن کر کے اس کے نتیجے میں یہ ہو جاتا ہے یہ ہو جاتا ہے. قرآن نے ہمیں کہہ دیا کہ وَلْعَصْرِ اِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، انسان خسارے میں ہے. اللہ رب العزت نے زمانے کی قسم کھا کے کہا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور اعمال صالحہ کیے، تواصی بالحق اور تواصی بالصبر کیا، حق بات کی انہوں نے تلقین کی اور حق بات کو بیان کرتے ہوئے اگر تکلیفیں آئیں تو پھر صبر بھی کیا. اس وجہ سے جوانوں کو خاص طور پر یہ رب العزت کی نعمت ہے، یہ صحت، ایمان کے بعد سب سے بڑی نعمت صحت، اس نعمت کا شکر اس انداز سے کرنا ہے کہ رب العزت کے دیے ہوئے دین کو، رب العزت کی طرف سے دیے گئے علم کو جو انسان کو ملا ہے اس کو آگے پہنچانا ہے. اور ظاہر ہے یہ ہر زمانے کا دستور رہا کہ جو بھی حق بات کہتا ہے یا برائی سے منع کرتا ہے اس پر تکلیفیں ہوتی ہیں. انبیاء کی تاریخ پڑھ لیجیے، تمام انبیاء کی تاریخ اور دعات کی تاریخ تو بھری پڑی ہے اس سے کہ جب بھی کوئی یہ بیڑا اٹھاتا ہے معروف کا حکم دینے کے لیے یا برائی سے روکنے کے لیے تو اس کو پھولوں کے ہار نہیں پہنائے جاتے، اس کے اوپر تشدد ہوتا ہے، اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں. جس قدر استطاعت ہو، حدیث پاک کے الفاظ، من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ، تم میں سے کوئی برائی دیکھے اپنے ہاتھ سے روکے، فإن لم یستطع فبلسانہ، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو اپنی زبان سے روکے، فإن لم یستطع فبقلبہ، اگر اس کی بھی استطاعت نہیں ہے تو دل سے برا کہے. وذلک اضعف الایمان، کی ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. جوانوں، اللہ رب العزت نے یہ نعمت عطا کی ہے، صحت عطا کی ہے، جوانی عطا کی ہے، ہمت عطا کی ہے، قوت عطا کی ہے، تو برائی ہوتے دیکھے انسان تو اس کے ذمہ ہے کہ اس کو زبان سے روکے. یہ کم از کم درجہ ہے آج کل میں عرض کر رہا ہوں. ہاتھ سے روکنا ظاہر ہے وہ اولی الامر کی ذمہ داری ہے، وہ ریاست کی ذمہ داری ہے، وہ عوام کی ذمہ داری نہیں ہے، لیکن زبان سے کم از کم روکنا یہ ہماری مسئولیت ہے. اور وہ تو آخری درجہ ہے، کمزور درجہ ہے. ہم اپنی زندگی کے مراحل میں سے سب سے اعلیٰ اور طاقت والے مرحلے میں سے گزر رہے ہیں، لیکن ہم اپنے لیے ایمان کا درجہ کون سا پسند کر رہے ہیں، یہ ہمارے لیے ایک سوال ہے. کیا یہ دل سے برا کہہ دینا ہمارے لیے کافی؟ اس وجہ سے معروف کے حکم کے ساتھ ساتھ برائی سے روکنا بھی شرعی مسئولیت ہے اور ذمہ داری ہے. یہ چند ایک امور جو بہت اہم تھے اس حوالے سے کہ جوانوں کی اہمیت ظاہر ہے سوسائٹی کے اندر ایک متحقق چیز ہے، اس میں کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے، کوئی لمبی چوڑی ڈسکشن کی ضرورت نہیں ہے، یہ واضح بات ہے. اگر اتنی اہمیت ہے جوان کی، قرآن بھی اس کا تذکرہ کر رہا ہے، احادیث بھی تذکرہ کر رہی ہیں، سیرت نبوی علی صاحبہ تحیت و السلام کے اندر بھی واقعات بھرے پڑے ہیں کہ آپ نے جوانوں کو فوقیت دی، ان کو ترجیح دی بہت سارے اہم امور کے اندر، تو آخر وجہ کیا ہے؟ ان کی ذمہ داری بھی اسی قدر ہے جس قدر ان کی اہمیت ہے. چند ایک ذمہ داریوں کا تذکرہ کیا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارے جوانوں کی جوانیوں کو پاکیزہ فرما دے، ہمارے جوانوں کی عزت و ناموس کی حفاظت فرمائے، ہمارے جوانوں کو با عفت اور با کردار بنائے. اللہم آمین. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الرسل وخاتم الانبیاء والمرسلین
وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. فالشباب هو قوة بين ضعفين. الشباب فترة زمنية لها قيمتها ومكانتها في الحياة، فهي باكورة الحياة. الشباب هم رجال الغد وآباء المستقبل، وعليهم تربية الأجيال القادمة، وإليهم تؤول قيادة الأمة في جميع مجالاتها. وفي صلاح الشباب صلاح للأمة. ومما لا شك فيه أن فترة الشباب هي مرحلة القوة، وقد اهتم الإسلام بالشباب، فجاء ذكرهم في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم لبيان فضل هذه المرحلة وأهميتها ولفت الأنظار إليها. فيذكر ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكريم من قصص المرسلين والصالحين الأولين ما فيه هداية للبشر. قال الله تبارك وتعالى: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه، والقدوة بهم في إيمانهم ودعوتهم وصبرهم. وقد قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: ما بعث الله نبيا إلا شابا، ولا أوتي العلم عالم إلا وهو شاب. ومن حديث القرآن عن قصص الشباب التي تروي مآثر جليلة قصة الخليل إبراهيم عليه السلام، يحكي القرآن ما قال قومه عنه: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. وفي القرآن سورة تتحدث عن قصة يوسف عليه السلام، وفيها من العبر والفوائد، وهو أحسن قدوة للشاب في العفة وإيثار مرضاة الله، وإنا له ما ناله في الدنيا من تعب وعناء. وفي سورة الكهف ذكر قصة الفتية في الزمن الأول: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وقصتهم فيها الاعتزاز بالدين والدعوة إليه والاستعانة بالله ودعاؤه، واعتزال أهل الباطل عند العجز عن إصلاحهم. أما الرسول صلى الله عليه وسلم فقد استد حرصه وتوجيهه للشباب، وظهرت عنايته الفائقة بهم، وقد كان أكثر حملة الإسلام الأوائل في أول الزمن البعثة من الشباب. فهذا الصديق رضي الله تعالى عنه لم يتجاوز 37 أو 38، وهذا عمر رضي الله عنه لم يتجاوز 27، وهذا عثمان رضي الله عنه لم يتجاوز 34، وعلي رضي الله عنه لم يكن قد تجاوز 10، وكذلك بقية 10 رضي الله تعالى عنهم أجمعين. كانوا شبابا، وجماعة كثيرة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كانوا شبابا، فأقاموا الدين وحملوه على أكتافهم حتى أعزهم الله ونصرهم. معشر الشباب، عليكم أن تعلموا أن أمة النبي صلى الله عليه وسلم هي خير أمة أخرجت للناس، وأن هذه الخيرية ثابتة لها ما دامت متمسكة بدينها. فعلى الشباب أن يكون همه بعد إصلاح نفسه إصلاح الآخرين وتعبيد الناس لرب العالمين. على الشباب أن يكونوا حذرين من الأفكار الهدامة حتى ولو كان ظاهرها الصلاح والإصلاح، فلا يقبلوا فكرة أو منهجا إلا بعد الرجوع للعلماء الراسخين، حتى لا يقعوا فريسة في أيدي دعاة الباطل. معشر الشباب، اختيار الصحبة الصالحة مطلب مهم. قال صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. وقد قيل: الصاحب ساحب، والصاحب الفاسد يدل على الشر ويمنع من الخير، ويزين المعصية ويقود إليها. معشر الشباب، تحلوا بالصدق والوفاء
والحلم وكظم الغيظ فإن الغضب من الشيطان واطلبوا معالي الأمور ولتكن همتكم عالية وتسلحوا بالعلم والأدب بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من قعد وقام، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفنا وارحمنا كله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، وأقم الصلاة.